بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. عزیز طلبہ طلبات، امید ہے آپ خیریت اور عافیت سے ہوں گے. اللہ سب کو خیر و عافیت سے رکھے، صحت سے رکھے. تو بیٹا، آن لائن کلاسز، جیسے کہ آپ کو پتا ہے سموک کی وجہ سے چھٹی ہیں. کل کے لیے بیٹا میں نے جو آپ کو کام دیا تھا وہ تھا چیپٹر 2 میں سے نماز والا، اور آج چیپٹر 2 کا دوسرا شارٹ کوشچن ہے زکاۃ. تو بڑا زکاۃ والا ٹاپک آپ کو پتا ہے کہ ہم نے پہلے پڑھا ہوا ہے اور ہم اس کی دہرائی کر رہے ہیں، اسلامیات کی بھی اور ترجمۃ القرآن کی بھی. تو نیکسٹ ویک انشاءاللہ ہم ترجمۃ القرآن کا جو ہمارا سورہ انفال ہے اس کو ہم انشاءاللہ ریوائز کریں گے. تو آج کے لیے بیٹا آپ کے لیے جو سبق ہے وہ ہے زکاۃ، اس کے فوائد، اور زکاۃ کے بارے میں دو چیزیں بیٹے میں نے آپ کو بتائی تھی، میں پھر آپ کو ریوائز کرا لیتا ہوں. ایک ہے زکاۃ کا ٹاپک اور ایک ہے زکاۃ کے فوائد. تو بیٹا جو زکاۃ ہے نا، اس کے اندر آپ نے شارٹ پر سمجھا کر رہے ہیں، جس کے اندر ہے زکاۃ کا لغوی معنی، زکاۃ کا اصطلاحی معنی، اور پھر ہے زکاۃ کب فرض ہوئی، اور ہیڈنگ نمبر 4 میں نے بنوائی تھی زکاۃ کی اہمیت قرآن کی روشنی میں، زکاۃ کی اہمیت حدیث پاک کی روشنی میں، پھر زکاۃ نہ ادا کرنے پر جو وعید تھی. تو بیٹا اسی طرح بالکل جو لانگ کوشچن اس کے اندر کرنا ہے آپ نے وہ ہے زکاۃ کے معاشی اور معاشرتی فوائد. تو بیٹا اس کی آپ نے اسائنمنٹ بنانی ہے، زکاۃ کے معاشی اور معاشرتی فوائد، وہ الگ الگ لکھنا ہے اور یہ لانگ کوشچن میں آئے گا. اور جو زکاۃ والا ٹاپک ہے اس کے آپ نے مختصر سوالات یعنی شارٹ کوشچن اور کثیر الانتخابی سوالات یعنی ایم سی کیو اس کے اندر. دو باتیں بیٹا اس ٹاپک میں بڑی اہم ہیں جو اکثر اینول ایگزام میں آ جاتی ہیں. ایک ہے مصارف زکات، وہ لانگ شارٹ کوشچن کے طور پہ آتا ہے کہ مصارف زکات کتنے ہیں، آپ کو 8 ہیں اور ان کے نام. نمبر 2 زکات کا نصاب، سونا 7.5 تولے اور چاندی 7.5 تولے. اور تیسری جو پھر چیز میں بتا رہا ہوں بیٹا وہ زکات کے فوائد معاشی اور معاشی. اس طریقے سے بیٹا یہ اپنے اسائنمنٹ لکھنی ہے اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک جب آپ آئیں گے تو آپ نے مجھے سبمٹ کروانی ہے. اور یہ والے جو ایم سی کیوز اور شارٹ کوشچن ہیں یہ آپ نے لکھنے ہیں، اور لکھنے کے بعد آپ نے اس کو گروپ کے اندر سینڈ کر دینا ہے. انشاءاللہ ہم اس کو چیک کر لیں گے اور جس کی جو مسٹیک وغیرہ ہوگی وہ ہم آپ کو بتائیں گے. اللہ آپ سب کامیاب ناصر ہو، اللہ رب العالمین ہم سب کو یہ قدرتی آفات سے محفوظ رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.